السلام علیکم دوستوں, میں ہوں علی زیک اور آج میں آپ کے لیے کالام ٹو کمرات میں پارٹ 2 لے کے آیا ہوں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی اور آپ یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھے گا. ویڈیو کے آخر میں آپ ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کر سکتے ہیں کمنٹ کے تھرو, تو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے اور شیئر کیجیے وتھ یور فرینڈس. دوستوں ہم ابھی آگے بڑھیں گے اور ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم کس راستے سے کمرات کی طرف جا رہے ہیں. تو ابھی جس پوائنٹ میں کھڑا ہوں تو ابھی آپ کو جو پوائنٹ دکھانا چاہ رہا ہوں, یہ پوائنٹ سے ہم اوپر آئے سبھی کالام سائڈ ہے, اور یہ دوسرا پوائنٹ جو نیچے گاڑیاں کھڑی ہیں اور گاڑیاں جہاں پر کھڑی ہیں ہمارے دوست ہیں, اس سائڈ سے پیچھے کمرات کی طرف جائیں گے. کافی سارے پہاڑوں کا سلسلہ ہے تو اس کو عبور کر کے جائیں گے. کہیں پہ گرینری زیادہ ہے, میڈوز ہے, کہیں پہ جنگل ہے, کہیں پہ لینڈ سلائڈنگ ہے, تو ایڈونچر زبردست ہے. مزہ ہے کچھ ہمارے اندر چائے پی لے مزہ کر لے. ابھی ہم سوات کے علاقے میں ہی موجود ہیں. ابھی ہم راستے پہ ہی ہے کمرات کے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ راستے جو پیچھے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں.
پانی ہے. زبردست. آپ دیکھ سکتے یہ راستہ, اور اس پہاڑ کے پیچھے سے ہم ایسے ہو کر آ رہے ہیں اور جنگل کے تھرو ہم نیچے اترے, اور ابھی ہم پہاڑ کے ٹاپ ہی پہ, اور بھی نیچے پہاڑ ہم بنیں گے. ہم یہاں سے نکلنے والے تقریباً ہم نے بہت راستہ طے کر لیا ہے اور بڑے ہی اسپیشل پوائنٹ پر پہنچے ہیں ہم نے, کلام بٹوین کمرات اینڈ ہیئر. تو خود دیکھ سکتے ہیں, آ کے وزٹ کریں ناردرن ایریاز اور یہاں کے, تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جگہ کتنی خوبصورت ہے. شاید کیمرہ اتنی بیوٹی کیپچر نہیں کر پائے, مطلب اتنی کوالٹی کے ساتھ, بٹ جگہ میں آپ کو ڈیفائن نہیں کر سکتا کہ کیسی جگہ ہے. تو گائز, یہ آج کا ہمارا سیکنڈ ایپیسوڈ تھا کلام ٹو کمرات. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگی ہو تو پلیز سبسکرائب کریں ہمارا چینل آنے والے ویڈیوز کے لیے. اب تک اتنا ہی, اپنے ہوسٹ علی زیک کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.